بسم اللہ ہی والسلام علی رسول اللہ رسول رمضان المبارک کو دیگر تمام مہینوں پر فضیلت حاصل ہے اس مہینے میں اللہ رب العزت کی رحمتوں انعیات اور کرم نوازیوں کی عجیب شان ہوتی ہے انہی برکات کا یہ سمرہ ہے کہ اس میں ایک نفل عبادت کا ثواب فرض کے برابر اور ایک فرض عبادت کا ثواب ستر فرائض کے برابر کر دیا جاتا ہے اس مہینے میں عبادات اور ریاضات کا عالم کیسا ہونا چاہیے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی اس حدیث پر ذرا غور فرمائیے آپ فرماتی ہیں کہ جب رمضان کا مہینہ آتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کمر ہمت کس لیتے اور اپنے بستر پر تشریف نہ لاتے یہاں تک کہ رمضان گزر جاتا یعنی پورے رمضان آپ عبادات کا خصوصیت کے ساتھ اہتمام فرمایا کرتے اور صحیح مسلم کی یہ روایت بھی بہت غور طلب ہے جس میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ جب رمضان کی آخری دس راتیں آتی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری دس دنوں میں جو کوشش فرماتے وہ پورے رمضان میں نہ فرمائی ہوتی یعنی ان دنوں میں آپ مزید عبادات کے اندر اضافہ فرما دیا کرتے اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم رمضان کے شروع ہونے سے پہلے ہی اس کا استقبال فرمایا کرتے استقبال ماہ رمضان کی نشست آپ مقرر فرمایا کرتے اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو واضح و نصیت فرمایا کرتے جس حوالے سے یہ مختلف روایات حدیثی کتابوں میں ملتی ہیں صحیح ابن خزیمہ میں یہ روایت موجود ہے حد سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم علیہ السلام شابان کی آخری تاریخوں میں ہمیں واضح فرمایا کرتے اور رمضان کی اہمیت کو اجاگر کیا کرتے اور ان انداز اور ان الفاظ کے ساتھ آپ فرماتے کہ تم پر ایک مہینہ آ رہا ہے جو بہت بڑا اور بہت مبارک مہینہ ہے اس میں ایک رات ایسی ہے جو ہزار مہینوں سے بڑھ کر ہے اللہ تبارک و نے اس مہینے کے روزے تم پر فرض کیے ہیں اور اس کی رات کے قیام کو ثواب کی چیز بنایا ہے جو شخص اس مہینے میں کوئی نیکی کر کے اللہ کا قرب حاصل کرے گا ایسا ہے کہ جیسا غیر رمضان میں فرض کو ادا کیا ہو اور جو شخص اس مہینے میں کسی فرض کو ادا کرے گا وہ ایسا ہے جیسے غیر رمضان میں ستر فرائض کو ادا کیا ہو یہ مہینہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے یہ مہینہ لوگوں کے ساتھ غم خاری کرنے کا مہینہ ہے اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے جو شخص کسی روزہ دار کا روزہ افطار کرائے اس کے لیے گناہوں کے معاف ہونے اور آگ سے خلاصی کا سبب بن جایا کرتا ہے اور اسے روزے دار کے ثواب کے برابر ثواب ہوگا مگر روزہ رکھنے والے کے ثواب میں بھی کوئی کمی نہیں کی جائے گی حضور فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ ہم میں سے ہر شخص تو اتنی طاقت نہیں رکھتا کہ روزے دار کو روزہ افطار کرائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ثواب پیٹ بھر کر کھانا کھلانے پر موقف نہیں ہے بلکہ اگر کوئی بندہ ایک کھجور سے کسی روزے دار کا روزہ افطار کرا دے یا ایک گھونٹ پانی یا ایک گھونٹ لسی سے اس کا روزہ افطار کرا دے تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی یہ ثواب اسے عطا فرما دیتا ہے اور حضور نے فرمایا کہ یہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ جس کا اول حصہ اللہ کی رحمت ہے درمیانی حصہ مغفرت ہے اور آخری حصہ جہنم کی آگ سے آزادی کا پروانہ ہے جو شخص اس مہینے میں اپنے غلام اور نوکر کے بوجھ کو ہلکا کر دے تو اللہ تعالیٰ اس کی مقفی فرما دیتا ہے اور اسے آگ سے آزادی عطا فرماتا ہے اس مہینے میں چار چیزوں کی کثرت کیا کرو جن میں دو چیزیں اللہ کی رضا کے لیے ہیں اور دو چیزیں ایسی ہیں جن سے تمہیں چارہ کار نہیں یعنی جن سے جن کے بغیر تمہارا گزارا نہیں پہلی دو چیزیں جن سے تم اللہ کو راضی کر سکتے ہو وہ کلمہ طیبہ کی کثرت اور استغفار کی کثرت ہے اور دوسری دو چیزیں یہ ہیں کہ جنت کی طلب کرو اور جہنم کی آگ سے پناہ مانگو اور فرمایا کہ جو شخص کسی روزے دار کو پانی پلائے رب تعالی میرے حوض سے اس کو ایسا پانی پلائیں گے کہ جس کے بعد جنت میں داخل ہونے تک اس سے مزید پیاس نہیں لگے گی اللہ اکبر اللہ اکبر کیا عالی شان انداز کے اندر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ماہ مبارک رمضان کی اہمیت کو اجاگر فرمایا اور اس کی عظمتوں کو بیان فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اس ماہ مبارک کی عظمت کو اور اس کی اہمیت کو سمجھ کر اس مرکمہ حق کو عبادات کر کے رب ذوالجلال کو راضی کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے آمین سب آمین